رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يدخل الجنة منان ولا عاق ولا مدمن خمر، صحیح الجامع کی روایت ہے 7676، جو شخص کوئی چیز دے کر احسان جتلاتا ہے، والدین کا نافرمان ہے اور شرابی ہے، اگر وہ مرنے سے پہلے توبہ نہیں کرتا یہ جنت میں داخل ہی نہیں ہوگا۔ من شرب الخمر کأسا لم يقبل منه 40 لیلة، جو ایک گلاس شراب پیتا ہے 40 راتیں اس کی عبادت قبول نہیں کی جاتی۔ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم ضرب فی الخمر بالجرید والنعال وجلد ابو بکر 40، صحیح بخاری کی روایت ہے 6773، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب پینے والے کو 40 چھڑیاں لگائیں اور یہی سزا ابو بکر نے بھی دی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح مسلم کی روایت ہے 1706، گیا جس نے شراب پی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 40 کوڑے اسے لگائے، بلکہ جامع ترمذی کی روایت ہے 1444، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من شرب الخمر فجلدو، جو شراب پیے اسے کوڑے لگاؤ، فإن عاد فی الرابعة، دوسری مرتبہ پیے پھر بھی 40 کوڑے لگاؤ، تیسری مرتبہ پیے پھر بھی 40 کوڑے لگاؤ، وإن عاد فی الرابعة، اگر چوتھی مرتبہ بھی باز نہیں آتا، فاقتلوه، اسے قتل کر دو۔ یہ دین ہے، ایک شخص شرابی بنتا ہے پورے گاؤں دیہات شہر کے لیے مصیبت بن جاتا ہے۔ کیا گناہ ہے اس نیک ماں کا، اس بیوی کا، اس بچوں کا، ان بہنوں کا، ان رشتہ داروں کا، جس کی وجہ سے وہ ذلیل ہوتے ہیں، جو اس کا ظلم سہتے ہیں، جو نشے میں آ کے کیا کچھ کرتا ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا، شرابی جب شراب پیتا ہے، یقع علی امہ وخالہ وعمتی، اس کو ظالم کو کچھ پتہ نہیں چلتا، وہ ماں سے بھی زیادتی کرتا ہے، خالہ سے بھی کرتا ہے، بہن سے بھی کرتا ہے، پھوپھو سے بھی کرتا ہے۔